قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں دل مان کے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں حریص علیکم آواز کرم دیتا ہی رہا تک ہار گئے دینے والے مقتوں کی ہمیشہ تاج رکھی محروم کبھی لوٹایا نہیں اور کیمرے میں دیکھ کے کچھ لوگوں کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں کہ میں گدا ہوں شہ کل شہا کا سلو مجھ کو چاہو حشم کی ضرورت نہیں میرے آقا کے مجھ پہ ہے اتنے کرم اب کسی کے کرم کی ضرورت دنیا دیکھ دیکھ کے چل رہی ہے دنیا دیکھ دیکھ کے مر گئی جو قرآن و حدیث پڑھانے چاہتے تھے لیکن آنکھیں حسد کرتے رہے حسد کرتے رہے میرے سے لوگ کہتے تھے جواب کیوں نہیں دیتا میں نے کہا میں جواب تب دوں جب میری چوٹی کبھی فرق پڑے میرے آقا کے مجھ پہ ہے اتنے کرم اب کسی کے کرم کی ضرورت ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں گا کیمرے کی طرف دیکھ کے کہ کچھ لوگ چاہتے ہی صرف یہ ہیں بول بول کے کہ جواب آئے یاد رکھنا ہمارے میں کہتا ہوں کہ مر جانا بہتر ہے کہ تم لوگوں کو جواب دیا جائے تمہاری باتوں کے ہم تمہارے جیسے سٹریٹ پارکرز کو جواب دینے کے لیے دنیا میں نہیں آئے بلکہ ہم مصطفیٰ کے نعرے ارے تو جواب نہیں تھا تیرا باپ کا وجود نہیں تھا تیرا دادا بھی نطفہ بھی نہیں تھا میرے پردادا کو دیکھ لو میرے پردادا کے والد کو دیکھ لو خواجہ عبدالکلیم کو دیکھ لو خواجہ عبدالرحمان کو دیکھ لو خواجہ حبیب الرحمان کو دیکھ لو میرے پیر طریقت کو دیکھ لو اللہ کی قسم اللہ کی قسم جس پر نظر ڈالی ہے اس کو بیٹھ جاؤ ہم نے کسی ایک ٹی وی چینل پر بیٹھ کر لوگوں کے اوپر پک پک کر کے زندگیاں نہیں گزاری بلکہ اللہ کی قسم جاؤ ذرا اللہ والوں سے پوچھو مجاہد سے پوچھو ذرا پیر میرے لیے سنو کہ میرے پردادا خواجہ عبدالکریم کی دین کے لیے کیا خدمت حضرت خواجہ عبدالرحمن ساری زندگی مردہ دلوں کو زندہ کیا ہے مردہ دلوں کو زندہ کیا ہے اوہ میرا باپ خواجہ عبدالکریم روحانیت کی دنیا میں ایسا مہتاب ہے ایسا مہتاب ہے اس کے گرد کئی ستارے چمکتے ہیں کئی ستارے سمجھتے ہیں دینے پہ جب کریم کا دل آتا ہے دامن میں گدا کے مستقل آتا ہے اوہ یوں کہہ دے لوگو مجھ میں آقا کی عنایت ہے تو جلتا ہے کیوں کیا اس کا بھی تیرے نام پہ بھلا تھا سرکار کل عالم کی عطا اور یہ آسی کچھ لوگ تو اس بات پہ چکرائے رہے کرتے نہ کرو مجھے تمہیں سن کے مزہ آتا ہے ہاں حریص علیکم بالمؤمنین رعوف الرحیم رعوف الرحیم رب نے فرمایا رعوف بھی مہوا مزہ اسے نانا ہے جسے کسے سمجھ آگے دعا دیتا ہاں پتہ لگ جائے کون غلط نامہ دیا فیس بک پر آگے دعا دیتا مرد کا بچہ دے سمجھ آگے دعا میں بھی دعوت دیتا ہوں کہ ذرا سامنے آ کے پیچھے خدا کی قسم ایک گالی بھی نہیں دیں گے آ جاؤ اور ایک بار میرے آگے آ کے یا رسول اللہ کا نعرہ لگا دو سرکار کی ایک حدیث سنا دو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اگر خواجہ عبدالکریم کا بیٹا ہوں تو تمہارے ہاتھ چوم کے استقبال کر ہم کبھی بھی جو ہے یاد رکھئے گا کبھی بھی نفرت کی بات نہیں کرتے یہ بھی بات نفرت کی نہیں تھی یہ نفرت کی بات نہیں تھی یہ نفرت کی بات نہیں تھی
بلکہ یہ تو یہ بات تھی کہ کیوں ہم جیسے لوگوں پہ باتیں کر کے وقت ضائع کر رہے ہو. ارے ہم نے دعویٰ کیا کیا ہے, ہم تو خود کہتے ہیں ہم کچھ نہیں ہیں. ہم جیسے لوگوں پر باتیں کر کے وقت ضائع نہ کرو, گل کرنی ہے تو سرکار کی گل کرو, گل کرنی ہے تو سرکار دی گل کرو, سرکار دی گل کرو, سرکار دی گل کرو.